बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं और रूहानी इल्म भी रखते हैं। और डॉक्टर साहब से आज कुछ बात करने हैं जी। 3 स्टार्स ऐसे हैं जिनका अच्छा टाइम शुरू हो गया है, पैसे, कारोबार, बैरून मुल्क जाना और सारा कुछ मामला जो सा शादी, सारे मामला अच्छे हो रहे हैं। अब वो कौन से 3 स्टार्स हैं वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? शुक्र है अल्लाह का सर, बस जो टाइम गुजर जाए वाह है। अच्छा जी, ऐसे ही है सर। कौन सा 3 स्टार्स हैं जिनका अच्छा टाइम स्टार्ट हो रहा है और कब तक ये टाइम इनका चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। सारे स्टार्स का टाइम अच्छा है जी, मगर ये एक ख़ास इवेंट है जिसके ऊपर ये वीडियो हम कर रहे हैं। और वो वीडियो हम कर रहे हैं जुपिटर का जो ट्रांजिट हुआ है, और जुपिटर 3 मई को कंबस्ट हुआ है ना, जो 1 महीने के लिए। ये 1 महीना जो है किन 3 बुरूज के लिए अच्छा रहेगा, हम उसके ऊपर बात करेंगे। ओके, ठीक है। ठीक है। ये 1 महीने में कौन से 3 बुरूज हैं जो मैक्सिमम बेनिफिट ले जाएंगे? अच्छा। पहला बुर्ज जो है वो टॉरस है, बुर्ज सौर जिसको कहते हैं। ठीक है। टॉरस वालों के लिए अच्छी चीज़ जो इस 1 महीने में होती हुई नज़र आती है इंशाल्लाह, वो ये है कि इनके जो रिश्ते से रिलेटेड मामलात हैं ना, शादियों से रिलेटेड, मंगनी, निकाह, जो भी मामलात हैं, उससे रिलेटेड जो उलझे हुए मामलात थे ना, जो फंस गए थे, यानी पसंद की शादी कर रहे थे, अब्बा जी नहीं मान रहे, मोहब्बत पे नाकामी हो रही है, हाँ, वो चीज़ जो है, तो ये जो टाइम है ये उनके लिए बेहतरी का टाइम है, जो ख़ास तौर पे टॉरस पसंद की शादी करना चाहते थे, या वो ख़वातीन टॉरस जिनके रिश्ते हुए हैं और दूसरी तरफ से जवाब नहीं आ रहा था। ठीक है। स्टक हुआ था काम, मतलब होता ना शशोपन में रुके हुए थे, पड़ जाता है जी, वो जवाब नहीं दे रहे, बता नहीं रहे क्या करना है क्या नहीं करना, किस तरफ लगें, क्या करें। ये वो ख़वातीन के लिए ये अच्छा टाइम है जो टॉरस ख़वातीन है। ठीक है। अच्छा, उसके अलावा ये है कि जो टॉरस मैरिड कपल्स हैं, चाहे उसमें टॉरस दोनों हैं, मियाँ बीवी, या एक टॉरस है, मियाँ है या बीवी हैं, जिनके रिलेशंस में आपस में थोड़ा सा ना प्रॉब्लम आया हुआ था, नाराज़गी हो गई, कोई वो नाराज़ होकर अपने मैके चली गई, ठीक है, या एक ही टेबल पे बैठ के खाना खा रहे हैं, बात नहीं कर रहे हैं, उन जोड़ों के ताल्लुकात में खुशगवारी जो है, खुशगवार पहलू वो जन्म लेगा इंशाअल्लाह ताला। और कारोबारी मामलात और जॉब और बैरून मुल्क जाने वाले, इनका हाईलाइट वैसे ये था। हाँ, ओवरऑल टॉरस के लिए तो वैसे भी अच्छा साल है ये। इनके जो इनकम के चांसेस हैं, एडिशनल इनकम के, वो बढ़ते हुए नज़र आएंगे आपको। और इसके अलावा ट्रैवलिंग का इतना नहीं मैं कहूँगा, ख़ास तौर पे ये जो 2 चीज़ें मैंने बताई, इनकम थोड़ी सी बढ़ती और रिश्तों के और रिश्ते जो हैं ये। ठीक है। अच्छा, दूसरा जो हमारा बुर्ज आता है ना भट्टी साहब, वो आता है कैंसर। अच्छा। कैंसेरियंस का जो है वो सफ़र, वो लोग जो बड़े अरसे से सोच रहे थे कोई हज की तरफ जाएं, कोई उम्रे की तरफ जाएं, कोई रिलीजियस जो सफ़र है ज़ियारत मुक़द्दसा की तरफ जाएं, उनके लिए ये टाइम। प्लस वो कैंसेरियंस जो काफ़ी अरसे से एंटिसिपेट कर रहे थे कि जी हमें बैरून मुल्क कोई काम मिले, ये टाइम उनके लिए बहुत अच्छा है। 1 महीने के अंदर मैक्सिमम गुड न्यूज़ जो है इन चीज़ों से रिलेटेड वो कैंसेरियंस को मिलती नज़र आएंगी। इसके अलावा कैंसेरियंस जो हैं जो कर रहे हैं ना, रिसर्च प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे थे, रुका हुआ था उनका काम। होता है कि फंड्स नहीं होते, कोई जहन में आइडियोलॉजी जो है वो जन्म नहीं ले रही होती रिसर्च के लिए, क्वेश्चंस नहीं डेवलप हो रहे होते, कोई रेफरेंसेस नहीं मिल रहे होते, रिसर्च के पार्टनर्स आपके ठीक नहीं होते, आपके साथ उनकी जो है वो मेंटल कंपैटिबिलिटी वो नहीं हो रही होती। ये टाइम उस एनर्जी को गेन करने का टाइम होगा कैंसेरियंस के लिए। जो बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड मैटर्स हैं इनके, वो इंशाल्लाह ठीक होते हुए नजर आते हैं। सफ़र जो है ख़ास तौर पे मैं ये कहूँगा कि आमदन बढ़ाने का ज़रिया बढ़ेगा। ठीक है। छोटे छोटे सफ़र भी ये करेंगे, मतलब अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क भी। और कई जो लोग हैं वो इमिग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, तो इमिग्रेशन वाले केसेस जो हैं उनके वो सीधे होते हुए नजर आएंगे इस टाइम पीरियड के और अंदर। इनके भी शादी के मामला ठीक हो रहे हैं।
ان کے تو ٹھیک ہی ہیں، مطلب یہ ہے کہ ان کا جو مین مسئلہ تھا نا اڑا ہوا، وہ یہ 2 مسئلے تھے. ٹھیک ہے، باہر جانے کا اور پارٹنرشپس کا. یہ خاص طور پہ جو ریسرچ اورینٹڈ کینسیرینز ہیں ان کے لیے وہ دیکھیں پروجیکٹ ڈائریکٹرز لیول کے اوپر بھی ریسرچ ہوتی ہے. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کے ہیڈز ہیں جس طرح جو کینسیرینز ہیں، میل ہیں فیمیل ہیں، یہ ان کے لیے ٹائم جو ہے یہ اچھا ٹائم ہے. ٹھیک ہے. اور جابس کے معاملات، جابس کے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ان کو جابس ملیں گی اوورسیز، اپنے ملک سے دور جا کے، ٹھیک ہے، یا اپنے شہر سے دور جا کے پراپر طریقے سے اچھی پوزیشن میں. یعنی کہ ٹریول جو ان سے ہے کریں گے تو وہ ان کے لیے فائدہ مند بینیفیشل ہوگا. بینیفیشل ٹریولنگ جو ہے نا، ٹھیک ہے، وہ رہے گی ان کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا، تیسرا جو ہے نا وہ ہے لبرا. لبرا والوں کے لیے بہت ساری چیزوں میں پازیٹیوٹیز ہیں. ان کی جابس، ان کے بزنسز، خاص طور پہ وہ لبرا جو پچھلے کچھ 4-5 سال سے اپنا جنہوں نے کام شروع کیا، ان کے لیے یہ بڑا اچھا ٹائم ہے. ایڈیشنل انویسٹمنٹس، ایسی انویسٹمنٹس کہ جو بڑے عرصے سے یہ چاہتے تھے کہ ان کو ملیں. ٹھیک ہے. جو نئے لبرا، جو نیا بزنس سٹارٹ کرنے والے لبرا ہیں، ان کو بھی فیملی سے، فرینڈ سے، ڈفرینٹ انسٹیٹیوشن سے فائنینشیل سپورٹ آتی نظر آئے گی. یعنی کہ یہ تینوں سٹارز جو ہیں نا پیسہ کمانے والے ہیں، اور پیسہ بھی. ہاں جی، خاص طور پہ جو لبرا والے ہیں نا، ہاں جی، ان کے لیے پیسے کی اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ شادی سے ریلیٹڈ ان کے معاملات وہ بھی سیدھے ہوتے نظر آتے ہیں. ٹریولنگ سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں وہ، اور خاص طور پہ وہ لبرا پیرنٹس جو اپنے بچوں بچیوں سے دور پار کے جو ممالک میں بچے رہتے ہیں جن کے، ٹھیک ہے، وہ جا کے ملنا چاہتے تھے، وہ ہے، اس 1 مہینے میں ان کے ٹریول ارینجمنٹس ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور وہ اپنے بچوں سے، بچیوں سے جو دور دراز رہ رہے ہیں ان سے بھرپور طریقے سے ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. یعنی کہ ریلیشن بھی اچھے ہو رہے ہیں ان کے. ہاں، ان کے ریلیشنز ریوائیو ہو رہے ہیں. اچھا، ریوائیو ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کے اندر ریوائیول سے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں، اپنے سگے بہن بھائیوں کے ساتھ، کزنز کے ساتھ، جن کے ساتھ ریلیشنز ٹھنڈے پڑے ہوئے تھے، وہ آپ کے ساتھ دوبارہ رابطہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے لبرا والوں سے. یعنی کہ تعلقات ٹھیک ہو رہے ہیں، بحالی تعلقات کا 1 مہینہ جو ہے نا وہ یہ کہنا چاہیے. اس کے علاوہ میں ایک اور بات آپ کو یہاں پہ بتاؤں کہ جو لبرا حضرات اپنے ملک سے آلریڈی دور کسی ملک میں رہ رہے ہیں جا کے، ٹھیک ہے، ان کے لیے یہ ایڈیشنل انکم کا مہینہ ہے. وہ جہاں اپنے ملک سے اٹھے اور آلریڈی باہر 4-5 سال سے 7 سال سے ہیں، یہ ان کے لیے ترقی کا مہینہ ہے. ان کے پیسے، ان کی انکم، ایڈیشنل انکم، اپنے ملک سے باہر جو لوگ مثال کے طور پہ کوئی پرائز بانڈز لیتے ہیں، لاٹریز لیتے ہیں، ٹکٹس وغیرہ لیتے ہیں، ایڈیشنل انکم جو اس 1 مہینے کے اندر لبرا والوں کے لیے وہ جنریٹ ہوتی نظر آئے گی آپ کو اللہ کے حکم سے. یعنی کہ فیملی بھی معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں، ٹریول بھی ٹھیک ہو رہا ہے، اور باقی اور ایسے لبرا جو مثال کے طور پہ اسپاؤسز ہیں، خواتین ہیں، وہ اپنے ہسبینڈس کو جا کے جوائن کرنا چاہتی ہیں کسی اور ملک میں، یہ ان کے لیے بھی اچھا ٹائم. یعنی کہ وہ بھی ملاقاتیں بڑھ رہی ہیں، ملاقاتیں ہونے والی ہیں. ہاں جی، وہ مطلب ری یونین، فیملی ری یونین جس طرح ہوتا ہے وہ اکٹھے ہونے والے ہیں دوبارہ. یہ چیز یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو بتا دیتا ہوں، جب اللہ تعالیٰ کی خاص کرم نوازی ہو تو آپ کو ایڈیشنل شکر ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا. ٹھیک ہے. اس میں یہ کہوں گا کہ آپ کا جو بھی مذہب ہے، جو بھی آپ کا مسلک ہے، جو بھی آپ کا فرقہ ہے، آپ اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں. ذکر اذکار جو آپ کرتے ہیں یا کرتی ہیں اس کو انٹیکٹ رکھیں. اللہ تعالیٰ کا اور زیادہ شکر ادا کرنا شروع کریں. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر یہ ہے کہ صدقات وغیرہ جو ہیں وہ ضرور دیں. صدقات میں ہمیشہ یہ تینوں کے لیے اوورال بات کر رہا ہوں. اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں نا وہ انسانوں میں بھی تقسیم کریں اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، اور جو چرند پرند ہیں آپ ان کی بھی خدمت کریں اناج سے. یعنی کہ اللہ سے تعلق کو اپنے اسٹرانگ کریں. ہاں، آپ اپنی جو ریلیشن شپ ہے اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کر کے جو ہے، کیونکہ دیکھیں جب نعمت آتی ہے تو زیادہ ٹینڈنسی یہی ہوتی ہے کہ انسان جو ہے نا وہ قدرت کو، اللہ رب العزت کو وہ ذرا تھوڑا سا بیک سیٹ پہ لے جاتا ہے، بھول جاتا ہے. اور زیادہ شکر گزاری جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک لانگر لاسٹنگ ریلیشن شپ اچھا وہ بنانے میں ہیلپ کرتی ہے. بہت شکریہ سر. اللہ سے تعلق کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھیں، اور یہ 3 سٹارز جن کے اچھا وقت شروع ہو رہا ہے، ٹریول، شادی، کاروبار، سارے معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں، تو وہ ان کے لیے اچھی خبر ہے جی. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.